बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाक़या करबला का तारीख़ी पस मंज़र। किस नंबर 5। हज़रत मुस्लिम बिन अकील रज़ी अल्लाहु अन्हु के क़त्ल का हुक्म। यज़ीद ने उसके मशवरे को कबूल करके उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद को कूफ़ा और बसरा दोनों का हाकिम बना दिया और उसको एक ख़त लिखा कि फ़ौरन कूफ़ा पहुँचकर मुस्लिम बिन अकील को गिरफ़्तार करे और कत्ल कर दे या कूफ़ा से निकाल दे। इब्न ज़ियाद को ये ख़त मिला तो फ़ौरन कूफ़ा जाने का अज़म कर लिया। हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाहु अन्हु का ख़त अहले बसरा के नाम। इधर एक वाक़या ये पेश आया कि हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम का एक ख़त अशराफ़ अहले बसरा के नाम पहुँचा, जिसका मज़मून ये था कि आप लोग देख रहे हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मिट रही है और बिदात फैलाए जा रहे हैं। तुम्हें दावत देता हूँ कि किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करो और उसके अहकाम की तनफीज़ के लिए कोशिश करो। हवाला नंबर कामिल इब्न कसीर सफ़ा नंबर 9 जिल्द नंबर 4। ये ख़त खुफिया भेजा गया था और तो सब ने इस ख़त को राज में रखा, लेकिन मज़हर बिन जारूद को ये ख्याल हुआ कि कहीं ऐसा ना हो कि ये ख़त लाने वाला ख़ुद इब्न ज़ियाद का जासूस हो, इसलिए उसने ये ख़त इब्न ज़ियाद को पहुँचा दिया और जो शख्स ये ख़त लेकर आया था उसको भी इब्न ज़ियाद के सामने पेश कर दिया। इब्न ज़ियाद ने इस कासिद को कत्ल कर डाला और उसके बाद अहले बसरा को जमा करके एक खुतबा दिया, जिसमें कहा कि जो शख्स मेरी मुखालफत करते हैं मैं उसके लिए एक असाब अलीम हूँ और जो मुवाफ़क़त करते हैं उसके लिए राहत हूँ। मुझे अमीर अल-मोमिनीन यज़ीद ने कूफ़ा जाने का हुक्म दिया है, मैं सुबह वहाँ जा रहा हूँ और अपने भाई उस्मान बिन ज़ियाद को बसरा में अपना क़ायम मकाम बनाता हूँ। मैं तुम्हें मुतनब्बे करना चाहता हूँ कि उसके हुक्म की मुखालफत के ध्यान का कभी सोचना भी ना और ना ही दिल में लाना, और अगर मुझे किसी शख्स के मुताल्लिक़ खिलाफ़ की ख़बर मिली तो मैं उसको कत्ल कर दूँगा और उसके अहले इयाल को भी गिरफ़्तार करके कत्ल करवा दूँगा और उसके वली को भी और उसके ख़ानदान के हरीफ को भी। तुम मुझे जानते हो कि मैं इब्न ज़ियाद हूँ। कामिल इब्न हसीन। इब्न ज़ियाद कूफ़ा में उसके बाद अपने साथ मुस्लिम बिन अमर बहली और शरीक इब्न जोर को साथ लेकर कूफ़ा की तरफ रवाना हो गया। कूफ़ा के लोग पहले से हज़रत हुसैन की आमद के मुंतज़िर थे और इनमें बहुत से लोग ऐसे भी थे जो हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम को पहचानते तक नहीं थे। जब इब्न ज़ियाद कूफ़ा में पहुंचा तो उन लोगों ने समझा कि शायद यही हुसैन अलैहिस्सलाम हैं। वो जिस मजलिस से गुज़रता सब यह कहकर उसका इस्तकबाल करते थे कि मरहबा बिका या इब्न रसूलुल्लाह। इब्न ज़ियाद ने क्योंकि नकाब पहना हुआ था तो लोगों ने उसको पहचाना नहीं था। इब्न ज़ियाद ये मंज़र खामोशी के साथ देख रहा था और दिल में कढ़ाता था कि कूफ़ा पर तो हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम का पूरा तसल्लुत हो चुका है। अब पूरे शहर कूफ़ा में हज़रत हुसैन अलैहिस्सलाम के आने की ख़बर मशहूर हो गई। लोग जौक दर जौक ज़ियारत के लिए आने लगे। इधर नुमान बिन बशीर वाली कूफ़ा को ये ख़बर मिली कि बावजूद यज़ीद का मुलाजिम होने के अहले बैत का एहतराम दिल में रखते थे, अपने घर का दरवाज़ा बंद करके बैठ गए। इब्न ज़ियाद उनके दरवाज़े पर पहुंचा। लोगों का एक हजूम उसको हज़रत हुसैन समझ कर साथ था, जिसका शोर व शुगब और हंगामा नुमान इब्न बशीर ने अंदर से सुना तो वहीं से आवाज़ दी कि जो अमानत यानी विलायत कूफ़ा मेरे सुपुर्द है वो मैं आपके हवाले न करूँगा, उसके अलावा मैं आपसे लड़ना नहीं चाहता। इब्न ज़ियाद खामोशी के साथ ये सब मुज़ाहिरे और वाली कूफ़ा का मामला देख रहा था। अब उसने दरवाज़े के करीब पहुंचकर नुमान को आवाज़ दी कि दरवाज़ा खोलें, मैं इब्न ज़ियाद हूँ, यज़ीद की तरफ से मामूर होकर आया हूँ। उस वक्त दरवाज़ा खोला गया और अंदर जाने के बाद फिर बंद कर लिया गया।
کوفہ میں ابن زیاد کی پہلی تقریر۔ اگلے روز صبح ہی ابن زیاد نے اہل کوفہ کو جمع کر کے ایک تقریر کی جس میں کہا کہ امیر المومنین نے مجھے تمہارے شہر کا حاکم بنایا ہے اور یہ حکم دیا ہے کہ میں تم میں جو شخص مظلوم ہو اس کے ساتھ انصاف کیا جائے اور جو اپنے حق سے محروم کر دیا گیا ہے اس کو اس کا حق دیا جائے اور جو شخص اطاعت اور فرما برداری کرے اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے اور جو سرکشی اور نافرمانی کرے یا جس کی حالت اس معاملے میں متشبہ ہو اس پر تشدد کیا جائے۔ خوب سمجھ لو کہ میں امیر المومنین کا تابع فرمان رہ کر ان کے احکام کو ضرور نافذ کروں گا۔ میں نیک چلن لوگوں کے لیے مہربان باپ اور اطاعت کرنے والوں کے لیے حقیقی بھائی ہوں اور میرا کوڑا اور میری تلوار صرف ان لوگوں کے لیے ہے جو میری اطاعت سے بغاوت کریں اور میرے احکام کی مخالفت کریں۔ اب آپ لوگ اپنی جانوں پر رحم کھائیں اور بغاوت سے باز آ جائیں۔ اس کے بعد شہر کے تمام عرفاء نمائندوں اور لیڈروں کو خطاب کر کے حکم دیا کہ تمہارے شہر میں جتنے آدمی بحر کے پردیسی ٹھہرے ہوئے ہیں یا یزید کے مخالف ہیں ان سب کی تفصیلات فوراً جمع کر کے میرے پاس پہنچا دو۔ جو شخص ایسے لوگوں کی رپورٹ ہمیں دے گا وہ بری سمجھا جائے گا اور جو نہ دے گا وہ اپنے پورے حلقۂ اثر کا ضامن و ذمہ دار ہوگا کہ اس میں کوئی شخص بھی ہماری مخالفت نہ کرے اور جو ایسا نہ کرے گا اس سے ہمارا ذمہ بری ہے، ہم اس کو قتل کر دیں گے۔ اور جس شخص کے حلقۂ اثر میں خلیفہ وقت یزید کا کوئی مخالف پایا جائے اس کو بھی اسی کے دروازے پر سولی پر چڑھا دیا جائے گا اور اس کا حق نمائندگی سلب کر لیا جائے گا۔ مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کے تاثرات۔ ادھر مسلم بن عقیل مختار ابن ابی عبید کے گھر میں مقیم تھے اور حضرت حسین علیہ السلام کے لیے بیعت خلافت لے رہے تھے۔ ان کو جب ابن زیاد کی اس تقریر کا علم ہوا تو یہ خطرہ ہوا کہ اب ان کی مخبری کر دی جائے گی، اس لیے مختار کا گھر چھوڑ کر ہانی ابن عروہ مرادی کے مکان پر گئے۔ دروازے پر پہنچ کر ہانی کو بلایا، وہ باہر آئے اور مسلم بن عقیل کو اپنے دروازے پر دیکھ کر پریشان ہو گئے۔ مسلم بن عقیل نے کہا کہ میں تمہارے پاس پناہ لینے کے لیے آیا ہوں۔ ہانی ابن عروہ نے جواب دیا کہ آپ مجھے بڑی مصیبت میں ڈال رہے ہیں اور اگر آپ میرے گھر کے اندر نہ آ گئے ہوتے تو میں یہی پسند کرتا کہ آپ لوٹ جائیں۔ اگر اب کہ آپ داخل ہو چکے ہیں تو میں اپنی ذمہ داری محسوس کرتا ہوں، اچھا آ جائیے۔ مسلم بن عقیل ان کے مکان میں روپوش ہو گئے۔ کوفہ کے مسلمان ان کی خدمت میں خفیہ آتے جاتے رہے۔ مسلم کی گرفتاری کے لیے ابن زیاد کی چالاکی۔ حضرت مسلم بن عقیل کو گرفتار کرنے کے لیے ابن زیاد نے ایک چال چلی اور ادھر ابن زیاد نے اپنے ایک خاص دوست کو بلا کر 3000 درہم دیے اور اس کام پر مامور کیا کہ مسلم بن عقیل کا پتہ لگائے۔ یہ شخص مسجد میں مسلم بن اوسجاستی کے پاس پہنچا جس کے متعلق کچھ لوگوں سے سنا تھا کہ وہ مسلم بن عقیل کے رازدار ہیں، اور جب نماز سے فارغ ہوئے تو اس شخص نے علیحدہ لے جا کر ان سے کہا کہ میں شام کا باشندہ ہوں، اللہ تعالیٰ نے مجھ پر انعام فرمایا ہے کہ مجھے اہل بیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت عطا فرمائی ہے۔ یہ 3000 درہم میں اس لیے لایا ہوں کہ اس شخص کے سپرد کر دوں جو حضرت حسین کے لیے بیعت لے رہا ہے۔ مجھے لوگوں سے یہ پتہ چلا ہے کہ آپ کو اس شخص کا علم ہے، اس لیے یہ روپیہ آپ مجھ سے لے لیں اور مجھے وہاں تک پہنچا دیں تاکہ میں بھی ان کے ہاتھ پر بیعت کروں، اور اگر آپ چاہیں تو مجھ سے آپ ہی ان کے لیے بیعت لے لیجئے۔ مسلم بن اوسجا نے کہا کہ مجھے آپ کی ملاقات سے خوشی ہوئی، آپ کی مراد انشاءاللہ پوری ہوگی اور شاید اللہ تعالیٰ آپ کے ذریعے اہل بیت و اطہار کی مدد فرمائے، مگر مجھے اس سے بڑا خطرہ ہو گیا، لوگوں میں میرا نام بھی ابھی سے مشہور ہو گیا۔ بہرحال مسلم ابن اوسجا نے اس شخص سے حلف لیا اور عہد لیا کہ راز فاش نہ کرے گا۔ یہ شخص چند روز تک ان کے پاس انتظار میں آتا جاتا رہا کہ وہ اس کو مسلم بن عقیل سے ملا دے۔
ابن زیاد ہانی بن عروہ کے گھر میں اتفاقاً آ گیا۔ ہانی بن عروہ کے گھر میں مسلم بن عقیل وہ پہنچتے بیمار ہو گئے۔ ابن زیاد بیمار کی خبر پا کر عیادت کے لیے ان کے گھر پہنچا۔ اس وقت عمارہ بن عبد سلولی نے ان سے کہا کہ یہ موقع غنیمت ہے، اس وقت دشمن ابن زیاد تمہارے قابو میں ہے، قتل کرا دو۔ ہانی نے کہا کہ یہ شرافت کے خلاف ہے کہ میں اس کو اپنے گھر میں قتل کروں۔ یہ موقع نکل گیا۔ اتفاقاً ایسے ہی ایک اور موقع پیش آیا کہ شریک ابن عور جو کہ ابن زیاد کے ساتھ کوفہ میں آیا تھا مگر اہل بیت سے محبت رکھنے کے سبب ابن زیاد سے جدا ہو کر ہانی بن عروہ کا مہمان اور ہمراہ ہو گیا تھا، یہ بیمار پڑا تو پھر ابن زیاد نے خبر بھیجی کہ آج شام کو میں شریک ابن عور کی عیادت کے لیے آؤں گا۔ باقی انشاءاللہ آئندہ قسط نمبر 6 میں بتائیں گے۔ صدق اللہ العظیم۔